सच्चाई के साथ अगर आप बात करने और बात समझाने के आदि हैं तो आप इंसानियत के काफिले को बेहतरी की तरफ ले जा रहे हैं। ये उस इंसान की आवाज है जिसके लफ्ज जिस्मों की दीवार में एक खिड़की खोल दिया करते थे, वो खिड़की जिससे झांक कर देखने से समाजी नाहमवारी, फिरकावारियत, सियासी और मजहबी आमरियत के खिलाफ एक बहता हुआ दरिया दिखाई देता, जिसकी हर मौज फिक्र की नाव को पार लगाना चाहती थी। ये वारिस मीर की आवाज थी। ये प्रोफेसर मोहम्मद वारिस मीर की कहानी है, कलम कबीले के एक ऐसे मुमताज फर्द की दास्तान जिसने शायर मशरक हजरत अल्लामा मोहम्मद इकबाल के शहर सियालकोट में पैदा होकर अपनी जिंदगी इकबाल ही की तरह फिक्र और सोच के अहिया के लिए बसर की। वो कानून और जाब्ता जो जिंदगी को फैलने और आगे बढ़ने से रोकता है, वो माजी में जाब्ता बने या आज जाब्ता बने, उसे जिंदगी को बेहरकत और गैर मतगैर पजीर बनाता है और इंसान को तस्कीर फितरत पर आमादा नहीं करता। उसके बारे में कहा जा सकता है कि ऐसा कानून शरीयत यानी इस्लामी कानून नहीं कहता। ये आमरियत इंतहा पसंदी और जामिद अकीदा परस्ती के बुतों के सामने सर ना टेकने वाले एक मुजाहिद की कहानी है। प्रोफेसर मोहम्मद वारिस मीर 22 नवंबर 1938 को सियालकोट में मीर अब्दुल अजीज के घर पैदा हुए। उर्दू और फारसी के एक नामवर शायर का बेटा होने के नाते इल्मो अदब से लगाव उन्हें विरासत में मिला था। नौजवानी से ही लिखते आए थे और मरे कॉलेज सियालकोट के मैगजीन के एडिटर भी रहे। अपना जो रवायती इल्म है उसके साथ उनका काफ़ी उठा, उसकी दिलचस्पी इकबाल में और पाकिस्तान में, तहरीक पाकिस्तान में। वो इस्लाम को 1400 साल पीछे नहीं लेकर जाना चाहते, वो समझते थे कि ये असर हाजर और आइंदा के मुस्तकबिल के भी लिए एक मज़हब है। वो बड़े खुले जहन के आदमी थे और बड़े दोस्त मतीन दरवेश किस्म के आदमी, मतलब उनमें कोई ऐसा करोफर नहीं था, कोई ऐसा मगरबियत नहीं थी उनमें, और बड़े देसी किस्म के आदमी थे। 1962 में आपने पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से सहाफत में एमए किया और अमली सहाफत से वाबस्ता हो गए। ये सियालकोट से आए थे, ये हमारी क्लास में होते थे। हमारी क्लास का ये आलम था कि चूंकि नया नया डिपार्टमेंट खुला था ना, इसलिए दो क्लासें नहीं होती थी, वो ना फिफ्थ ईयर और सिक्स्थ ईयर को एक ही कमरे में बिठा देते थे। तो हमारे साथ बहुत बुज़ुर्ग आदमी भी पढ़ते थे, हम सारे स्टूडेंट थे। काफ़ी दिनों के बाद जो हमसे बहुत बड़े थे बुज़ुर्ग, उनसे तो हमारी बेतकल्फ़ी नहीं हुई, लेकिन वारिस मीर से कुछ बेतकल्फ़ी हो गई। प्रोफेसर वारिस मीर पंजाब यूनिवर्सिटी में 1965 में उस्ताद के तौर पर मुलाजमत में आए थे। ये वही वक्त था जब मैं फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान की काबीना में 1965 में वज़ारत कानून और पार्लिमानी अमूर के तौर पर मैंने मनसब संभाला। वारिस मीर पंजाब यूनिवर्सिटी के शोबे सहाफत के चेयरमैन भी बने। मैं उनका शागिर्द नहीं रहा, लेकिन मैं ख़ुद उस्ताद रहा हूँ, और मुझे इल्म है कि एक उस्ताद के लिए ये कितना मुश्किल काम है कि वो अपने शागिर्दों में ये जज्बा पैदा करे कि वो हसूल तालीम, नए आइडियाज़ के लिए शौक़ ये पैदा करे। प्रोफेसर वारिस मीर के बहुत से शागिर्द मेरे कुलीग रहे, और मैंने ख़ुद भी प्रोफेसर वारिस मीर को, जब मैंने जंग ज्वाइन किया तो वो वहाँ रेगुलरली आते थे, तो मैंने उन्हें ऑब्ज़र्व किया, मुशाहिदा किया, उनसे बातचीत की, तो और फिर मैंने देखा कि उनके शागिर्द उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं,
ان کے ساتھ فرینک ہیں، اپنے ذاتی مسائل بھی ان کے ساتھ ڈسکس کرتے تھے، ان سے گائیڈنس لیتے تھے۔ تو یہ جو رشتہ وہ اپنے شاگرد کے ساتھ قائم کرتے تھے، وہ ان کا تا عمر رشتہ رہتا تھا شاگردوں کے ساتھ۔ 1968 کا زمانہ تھا جب ہم یونیورسٹی میں آئے، تو وارث میر وہاں پروفیسر تھے جرنلزم ڈپارٹمنٹ میں، اور ہم نے ان کی کلاسز اٹینڈ کی کچھ، اس کے بعد ایجیٹیشن شروع ہو گیا۔ کسی کا کوئی شعر مردہ سوچوں کو زندگی بخشتا تو کسی کی تحریر، ایسے میں جو چند لوگ صحافتی لہجوں میں تبدیلی کی فصل بونے میں مشغول تھے، ان میں سے ایک نام وارث میر کا تھا۔ وہ دور تھا جب کوڑے لگتے تھے، وہ دور تھا جب قید ہوتی تھی، اور ان دنوں میں سمجھتا ہوں عثمانی صاحب تھے، حسین نقی تھے، اور ان کے ساتھ وارث میر صاحب تھے۔ جو ادوار وارث میر صاحب نے دیکھے پاکستان کی تاریخ کے، خدا نہ کرے کہ ہمارا آج کا صحافی اس دور کو دیکھے۔ وہ آمریتوں کے، فستائیت کے زمانے تھے، جبکہ لکھنے والا جو تھا وہ ہر وقت زیر عطاب رہتا تھا۔ نظریاتی کشمکش کے اس نازک دور میں تدریسی مصروفیات کے باوجود وارث میر سیاسی اور صحافتی حلقوں میں سرگرم پائے جاتے تھے، اور میں سمجھتا ہوں بڑا مشکل وقت تھا وہ، چند لوگ ہی تھے جو یہ پوزیشن لے رہے تھے۔ میری نظر میں پروفیسر وارث میر کی اہمیت ایک مفکر کی ہے، ایک ایسے مفکر کی جو تاریخ کا دھارا موڑنے والا مفکر تھا۔ وہ بڑے دلچسپ آدمی تھے، پروفیسر بھی تھے، ٹیچر بھی تھے، کالم نگار بھی تھے، اور دانشور بھی تھے۔ ہمارے ملک میں صحافی دانشور کم ہوئے ہیں، تو وہ ان صحافیوں میں سے سر فہرست اپنے دور کے جو صحافی بھی تھے اور دانشور بھی تھے۔ جب مجھے کوئی ضرورت پڑتی تھی کسی ایشو پر گفتگو کرنے کے لیے یا ٹیلی ویژن پہ جا کر پیش ہونے کے لیے، تو میں اپنے اس گروپ کو درخواست کرتا تھا، ہم اکٹھے ہو کر تو وہاں گفتگو کرتے تھے، برین اسٹارمنگ سیشن ہوتا تھا، اور اس میں ہمیں، مجھے بڑی مدد مل جایا کرتی تھی۔ سیاسی اور سماجی تناؤ کی اس فضا میں وارث میر حکومت میں غیر جمہوری طرز عمل کو اپنی تنقید کا نشانہ بناتے تھے، لیکن وہ تنقید برائے تنقید نہیں ہوتی تھی، بلکہ آپ قرآن و حدیث کے گہرے مطالعے اور دیگر اقوام کے حالات کی روشنی میں ان مسائل کا حل بھی تجویز کرتے تھے۔ جنرل ضیاء الحق کچھ سیاسی جماعتوں کے ساتھ مل کر تو آئین میں ترمیم کروانا چاہ رہا تھا، اور اپنی مرضی کا ایک شریعت بل جو ہے اس کو منظور کروانا چاہ رہا تھا، اور اس شریعت بل کا مقصد پاکستان میں شریعت کا نفاذ نہیں تھا بلکہ ضیاء الحق کی آمریت کو مزید دوام بخشنا تھا، تو اس کی بھی وہ مخالفت کر رہے تھے۔ وہ آمریت کے بالکل سخت خلاف تھے، اور آمریت بھی وہ بڑی بربریت والی تھی، لوگوں کو کوڑے مارے جا رہے تھے، فصیلوں پہ، جیل کی فصیلوں پہ پبلک ہینگنگز ہو رہی تھیں، پھانسیاں دی گئی تھیں۔ تو میر صاحب کے اندر جو ایک انسان دوست شخص تھا اور ایک دانشور تھا، وہ اس سے بہت زیادہ انہوں نے بغاوت کی۔ ان کے کالم میں پڑھتی تھی باقاعدگی سے، ان کے کالم کے اندر اندیشے بھی ہوتے تھے، فکر اور فلسفہ بھی ہوتا تھا، ملک کی تعمیر کا شوق بھی ہوتا تھا، اور نئی نسل کو پروان چڑھنے کا جذبہ بھی ہوتا تھا۔ بہت خوبصورت کالم لکھے ہیں انہوں نے۔ میر صاحب کا کالم جب چھپتا تھا اور جب ہم جیل میں ہوتے تھے، تو سب سے پہلا کالم جیل میں قیدی جو پڑھتے تھے وہ وارث میر کا کالم تھا، سب سے پہلا کالم۔ اخبار کی باہر کی سرخیاں نہیں پڑھتے تھے، اندر کے آج وارث میر صاحب نے کیا لکھا ہے، اس سے حوصلہ پیدا ہوتا تھا۔ With the very kind and benign martial law that is there, you'll find that in all the previous martial laws, things were strict. We started off with an open hand. This is the example I keep on giving it. وارث میر کی باغیانہ روش برسر اقتدار طبقے اور اس کے نمک خاروں کو پسند نہ آئی،
چنانچہ ایک سازش کے تحت جامع پنجاب میں ان کے خلاف ایک منظم مہم شروع کی گئی۔ ان کو مختلف ہیلوں اور بہانوں سے تنگ کیا جانے لگا، انہیں ملازمت سے برطرف کرنے کی دھمکیاں دی گئیں۔ We started out with an open arm, with an open hand, hand of love and affection for the people of Pakistan. But then I find that at times the squeeze has to be applied. So now I'm trying to close the hand gradually, to apply the squeeze where it is necessary. دایاں بازو جو تھا وہ تو بالکل ضیاء الحق کی بینڈ ویگن پہ اور جماعت اسلامی ضیاء الحق کی کابینہ میں چلی گئی تھی۔ پروفیسر غفور صاحب ان کے وزیر تھے، تین وزراء تھے ان کے ضیاء الحق کی کابینہ میں، اور وہ بالکل ان سے منسلک ہو گئے۔ پروفیسر وارث میر نے جب یہ راستہ چن لیا کہ میں نے مزاحمت کرنی ہے، میں نے اس وقت کی جو آمریت تھی، اس وقت کا جو جبر تھا، اس وقت جو ایک ایسی فکر پھیلائی جا رہی تھی جس کے ثمرات آج کے طالبان ہیں یا آج کے انتہا پسند ہیں، تو انہوں نے کانشیس فیصلہ کیا ہوگا، شعوری فیصلہ کیا ہوگا کہ میں نے اس کے خلاف لڑنا ہے۔ اور ایک آزاد منش، آزاد سوچ کے حامل تھے، جس سے ان کے سب سے پہلے ایک ان کا تصادم، ان کا ٹکراؤ دائیں بازو سے ہوا۔ جس زمانے میں لیکچر تھے اس زمانے سے میرے ان کے تعلقات تھے اور اکثر ہماری ان سے ملاقات ہوتی رہتی تھی۔ پھر وہ وقت بھی ہم نے دیکھا کہ ان کے جمعیت سے ان کے اختلافات بڑھ گئے اور جمعیت ان کی دشمن ہو گئی، اور حقیقت یہ ہے کہ جمعیت نے ان کی زندگی تنگ کر دی، ان کے بچوں کی زندگی تنگ کر دی، اور ان پر جو مظالم ڈھائے، یعنی اس پر سوائے افسوس کے اور کیا کہا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ ہماری بڑی مشکل ہے، ہماری مذہبی تنظیموں کی، اور یہ میں تو یہ کہوں گا کہ مذہبی نہیں بلکہ یہ دہشت گرد تنظیموں، ان سے جب آدمی اختلاف کرتا ہے تو وہ ان کو زندہ رہنے کا حق نہیں دیتے۔ یہی کچھ ان کے ساتھ وارث میر صاحب کے ساتھ کیا۔ وہ جہاں پڑھاتے تھے، جس یونیورسٹی میں پڑھاتے تھے، سرکاری یونیورسٹی میں، انہیں وہاں بہت سے مسائل کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ وہاں بعض طلبہ تنظیمیں جو تھیں، جن کے سرپرستوں کا تعلق جنرل ضیاء الحق کے ساتھ تھا، انہوں نے ان کو تنگ کرنا بھی بہت کیا اور انہیں ٹارچر بھی کیا، جس کی وجہ سے وہ خاصے ڈپریشن میں بھی چلے گئے۔ لیکن وہ اتنے بہادر آدمی تھے کہ تمام ان مسائل کے باوجود وہ اپنی فکر سے دائیں یا بائیں نہیں ہٹے، وہ مسلسل اپنے طے شدہ راستے پر گامزن رہے۔ دسمبر 1984 میں جنرل ضیاء الحق نے جب ریفرینڈم کا اعلان کیا تو وارث میر ہی وہ پہلے لکھاری تھے جنہوں نے علل اعلان اس مضحکہ خیز اقدام کے خلاف قلم اٹھایا۔ وارث میر نے ریفرینڈم کو غیر اسلامی اور غیر قانونی قرار دیا۔ آمریت کے حواری اس بغاوت پر بھڑک اٹھے۔ اس سلسلے میں حبیب جالب نے وارث میر کے حوالے سے اپنے ایک مضمون میں لکھا، 1984 میں جب جنرل ضیاء الحق نے ریفرینڈم کا اعلان کیا، انہیں دنوں گورنر ہاؤس لاہور میں جنرل ضیاء الحق نے پروفیسر وارث میر کو ملاقات کے لیے بلایا۔ ضیاء الحق نے وارث میر کو اپنی چکنی چپڑی باتوں کے ذریعے رام کرنے کی کوشش کی، لیکن وارث میر راضی نہ ہو سکے۔ اس پر ضیاء الحق نے بڑے سخت لہجے میں کہا، میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ سرکار سے تنخواہ لینے والے سرکار پر تنقید کریں۔ وارث میر گورنر ہاؤس سے واپس آ گئے، لیکن ان کا قلم نہیں رکا۔ وارث میر کا قلم بکنے والا تھا ہی نہیں۔ البتہ جس اخبار میں وہ لکھا کرتے تھے، اس نے بھی تجارتی مفادات کی خاطر ان پر سینسرشپ عائد کر دی، یہاں تک کہ بعض مضمون مکمل طور پر ہی ڈراپ کر دیے جاتے۔ وہ اس بات سے شکی رہتے تھے کہ نوائب میں ان کی تحریریں جو ہیں کافی سینسر ہو جاتی تھی اور ایڈٹ ہو جاتی تھی۔ اس بنا پہ انہوں نے پھر نوائب کو خیر آباد کہہ کے جنگ میں کالم لکھنے شروع کر دیے۔ انہوں نے ایک شرط رکھی کہ میں جو لکھوں گا وہ بغیر کسی قدغن کے، بغیر کسی کانٹ چھانٹ کے شائع ہوگا۔ پہلے وہ لکھتے تھے نوائب وقت میں لکھتے تھے، پھر وہ جنگ میں گئے، اور حیرت کی بات یہ ہے کہ انہوں نے جب وہ نوائب کے ایک بہت اچھے لکھاری تھے، اس وقت بھی ان کی تحریریں بہت زیادہ پڑھی جاتی تھیں، اور بعد میں جب وہ شفٹ ہوئے جنگ کی طرف
تو ہم نے دیکھا کہ قارئین کا ایک بہت بڑا جو حصہ تھا انہوں نے بالکل کیپچر کر لیا۔ دیکھیں میرے والد صاحب جو ہیں وہ گھر سے باہر بڑی ایک دبنگ اور گرجدار شخصیت کے مالک تھے۔ جب تقریر کرتے تھے تو بہت بڑے بڑے لوگ جو ان کے چھکے چھوڑ جاتے تھے، لیکن گھر کے اندر وہ بڑے ہمبل سے آدمی تھے۔ لیکن والدہ محترمہ جو ہیں ہماری، اللہ ان کو جنت نصیب کرے، وہ یہ نہیں تھا کہ جس طرح وارث میر باہر پوری دنیا پر روب جما رہا ہے تو گھر میں بھی اپنی بیوی پہ بھی روب جما رہا ہے، نہیں، گھر میں ایسی بات نہیں تھی۔ پھر شریعت کی آڑ میں عورتوں کے حقوق غصب کرنے کی کوشش کی گئی، علماء نے ضیاء الحق کا ساتھ دیا، عورت نے اپنے حقوق کی سلبی کے خلاف آواز اٹھائی تو حکومت نے لاٹھیاں۔ لاہور کے مال روڈ پر وارث میر نے عورتوں پر بہیمانہ تشدد اپنی آنکھوں سے دیکھا تو پھر وہ چپ نہ رہ سکے۔ ان کے فکری نظام میں ایسی تبدیلی آئی کہ آپ نے عورت کے حقوق اور اس کی معاشرتی حیثیت کے حوالے سے ایک نئی تحریک چلا دی۔ دو خواتین کی گواہی ایک مرد کے برابر ہے، خاتون کی گواہی آدھی ہے۔ اس پہ بڑی کمپین کی انہوں نے، بہت مضامین لکھے انہوں نے۔ 70s میں ایک دم سے ایک ریوائیول آف ڈیموکریسی ہوا اور عورتوں کے حقوق جو تھے ان پہ بہت سارا کام ہوا۔ بیگم نصرت بھٹو ابھر کے آئیں اور عورتوں کو اس زمانے میں بیگم صفدر عباسی ڈپٹی اسپیکر بنی، تو ایک ولولہ تھا اور ایک بڑا فری ماحول تھا جس میں عورت اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتی نہیں تھی۔ اور ایک دم سے جب پانسا پلٹا اور ایک بڑی لبرل پروگریسو سوسائٹی کو ایک دم سے ایک ریلیجوسٹی کے تحت، فیک ریلیجوسٹی کے تحت عورت کو سپریس کرنے کی کوشش کی، تو ہم بہت حیران ہوئے کہ بجائے اس کے کہ عورت ارتقاء کی طرف جائے، عورت کو سبڈیو کرنے کے لیے ہر اینگل سے مذہب کو استعمال کیا گیا۔ تو اس دور میں وی ور ویری سرپرائز کہ ہمارے ساتھ کھڑے ہونے والے کوئی رہ ہی نہیں گئے تھے، کیونکہ پابندی تھی ہر چیز پہ اور ہر طرح سے اخبار میں، سوشل موبلائزیشن میں عورت کا کوئی رول کہیں بھی نظر نہیں آ رہا تھا۔ تو اس وقت ہم دیکھتے تھے ان لوگوں کو جو عورت کے ساتھ کھڑے ہوتے تھے۔ وارث میر صاحب کھڑے ہمارے ساتھ تھے، جالب ہمارے ساتھ کھڑے تھے، نثار عثمانی صاحب کھڑے تھے، تو یہ سارے جو بگ نیمز تھے اس وقت ہمیں انہوں نے حوصلہ اور تقویت دی کہ بھائی یہ ہماری آواز ہیں۔ پروفیسر وارث میر صاحب کو اس بات کا یقین تھا کہ جنرل ضیاء الحق جو قوانین عورت کے حوالے سے لے کر آ رہا ہے، جس میں کہ عورت کی گواہی آدھی اور عورت کو 50 سال کی عمر سے پہلے الیکشن لڑنے کا حق نہ دینا، یہ تمام وہ محترمہ بینظیر بھٹو کو الیکشن پالیٹکس سے باہر رکھنے کے لیے قوانین لے کر آئے جا رہے ہیں۔ عورت پہ اور اس کے حقوق پہ قلم اٹھا کے لکھنا بڑا دشوار تھا اس زمانے میں، کیونکہ ملائیت کی زد میں تمام تر پاکستان تھا ضیاء الحق کے ان ایام میں، اور اس میں فقہ اور جو حقیق حقائق ہیں ان سے روگردانی کی جا رہی تھی۔ ایک جنگوئسٹ لنگو بن گیا ہوا تھا ہر بات پہ، اور اب اس وقت اس زمانے میں یہ کہنا کہ عورت برابر ہے اور عورت کا ساتھ دینا اور مولویوں کو اور جو کہ عورت کو پابند اور نیچا دکھانے کے لیے اسلام میں سے اصول اخذ کرتے ہیں جو کہ اسلامی نہیں ہیں، ان کو چیلنج کرنا، ان کو للکارنا، یہ وارث میر صاحب کا بہت بڑا ایک کام تھا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ جدید تقاضوں کو اللہ تعالیٰ کے دین کے مطابق اس کی روشنی میں ہمیں حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ خدا کا دین ایسا نہیں ہے کہ جو خواتین کو ان کے حقوق سے محروم کرتا ہے یا کسی خاص طبقے کو محروم کرتا ہے، بلکہ جو جدید مسائل پیدا ہوں گے خواتین کے حقوق کے حوالے سے، اسلام ان کو بھی حل کرتا ہے۔ ہم نے یہ دیکھا کہ ان کی جو لاجک ہوتی تھی، جس طریقے سے رائٹسٹ عورتوں کو تذلیل کرتے تھے، وہ اپنی ایک لاجک اور انہی کی زبان
मतलब लॉजिक, वो ज़बान ऐसी नहीं, मगर उन्हीं की आर्ग्यूमेंट्स को उनके सर पे खड़ा कर देते थे। जनरल ज़ियाउल हक को खुश करने के लिए कुछ सहाफियों ने वारिस मीर के खिलाफ महाज़ बना लिया और उनके खिलाफ कालम लिखने शुरू कर दिए। ये उस शख्स को बदनाम करने की कोशिश थी जो लोगों के दिलों में घर कर चुका था। कभी लोग रेडियो को बड़ी अहमियत देते थे, फिर अखबारात की अहमियत जो है वो बढ़ गई। तो उस ज़माने में टीवी था नहीं और सरकारी टीवी था, तो अखबारात का असर बहुत था लोगों के जहनों पर। और जैसे मैंने कहा कि असल बात ये थी कि उस ज़माने में सब लोग एक ही तरह की बांसुरी बजाते थे, और प्रोफेसर वारिस मीर ने आकर वो नकारा बुलंद किया कि जिसने उन सब बांसुरियों को खामोश कर दिया। एक तरफ हवारी हरकत में आए तो दूसरी जानिब सरकार वारिस मीर को जामिया पंजाब के शोबाए सहाफत की सरबराही से हटा दिया गया, पीटीवी की मजलिस मुशावरत से अलग कर दिया गया, उनकी सेंसर बोर्ड की मेंबरशिप भी खत्म कर दी गई। उनके कलम की काट कम होने की बजाय बढ़ती चली गई। हुकूमत और इसकी बनास्पति इस्लामी जमात को वारिस मीर के तेवर अपनी शिकस्त महसूस होने लगे तो वो जख्मी सांप बन गई। 1986 के अवाखिर में इस इस्लामी जमात की एक जैली तंजीम ने वारिस मीर के एक साहबजादे फैसल मीर के खिलाफ कत्ल का मुकदमा सिर्फ इसलिए दर्ज करवाया कि उन्हें ज़िया आमरियत, हकूक़ निस्वां और शरीयत बिल की मुखालफत से रोका जा सके। मीर साहब इस मुकदमे की वजह से शदीद ज़हनी दबाव का शिकार हो गए। ये सिलसिला रुका नहीं, उनके दूसरे साहबजादे हामिद मीर को भी अगवा करने की कोशिश करके वारिस मीर को चुप कर जाने का पैगाम दिया गया। उनको महसूस हो रहा था कि उनकी पोजीशन की वजह से, जो उन्होंने मौकफ़ इख्तियार किया है और जिस मौकफ़ का वारिस मीर साहब खुद इजहार कर रहे हैं, उसकी सज़ा उनके बेटों को और ख़ासकर फैसल को दी जा रही है। वो बड़ा टेंशन का वक्त था और वो बराह रास्त अपने आप को ज़िम्मेदार समझते थे। जितनी गुफ्तगू उस दौरान हुई जब फैसल पे मुकदमा चल रहा था, तो वारिस मीर साहब बहुत दबाव के तहत थे, बहुत दबाव। लेकिन उन्होंने दबाव का असर इस लिहाज से नहीं लिया कि उन्होंने अपनी रविश बदली नहीं, उन्होंने अपने कलम का रुख तब्दील नहीं किया। उन्हें उनके बेटे को कत्ल के झूठे मुकदमे से निजात दिलाने की ये तरकीब बताई गई कि वो हुकूमत और उसकी लाडली जमात के खिलाफ कभी कुछ नहीं लिखेंगे। मगर आपने इस सख्त ज़हनी अज़ियत भरे दौर में भी अपने पेशे से गद्दारी न की, क्योंकि वो कहा करते थे कि लिखने वाले का कलम कौम की अमानत होता है। एक ईमानदार कलमकार ने इस कौम की अमानत में ख़यानत से इनकार कर दिया, अपने ज़ाती दुख के साए को अपनी तहरीर पर नहीं पड़ने दिया। ये वो हालात थे जिनमें हुर्रियत फिक्र का ये मुजाहिद चीख चीख कर सच बोलता हुआ, झूठ से लड़ता झगड़ता हुआ, तंज के नश्तर बर्दाश्त करता हुआ, बहुत से दुश्मन बनाता हुआ, दुश्मनों के हमलों से लहू लुहान होता हुआ, रो रो कर हंसता हुआ, दूसरों के लिए रोशनी के असबाब बनाता हुआ, आखिरी दम तक लड़ता हुआ, तारीक राहों में मारा गया, इस वतन और हक पर से वारा गया। कहने वाले इस मौत को एक साजिश भी करार देते हैं। अपनी जिंदगी के आखिरी दिनों में वो दो तीन मर्तबा उन्होंने ऐसी गुफ्तगू भी की थी कि शायद मेरे दिन गिने जा चुके हैं, मुझे खत्म कर दिया जाए। कोई बज़ाहिर ऐसी चीज नजर नहीं आई कि अचानक उनका इंतकाल हो गया। तो ये सवाल तो जरूर उठता है कि अचानक क्या हुआ और कैसे हुआ। एक ऐसा इंतकाल था जिसको उस ज़माने में जो हमारे दोस्त थे, जो उनसे रेगुलर मिलते जुलते थे, उनमें से कोई भी उस पर यकीन करने को तैयार नहीं था। हर एक ने जब पहली दफ़ा इस खबर को सुना तो
تو اس نے یہی سمجھا کہ یہ کوئی افواہ اڑا رہا ہے, خبر غلط ہے, یقین نہیں کیا جاتا تھا. تو یہ تو ایک سوال تو ہے. وارث میر کی تحریریں وارث میر کا فکری اثاثہ کے نام سے آج ہمارے سامنے موجود ہیں. یہ کتابیں ہماری اردو صحافت میں جرأت اظہار کا حوالہ ہیں. پروفیسر وارث میر کی جو ڈکشن ہے وہ بڑی عالمانہ تھی. میں اب بھی ان کے جب پرانے مضامین پڑھتا ہوں, ان کے کالم پڑھتا ہوں, تو مجھے ایسی ایسی اصطلاحات نظر آتی ہیں جو میں نے کبھی سنی نہیں ہوتی, لیکن وہ جب میں غور کرتا ہوں تو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کہاں سے یہ اصطلاح لی ہوگی. کئی عربی کی اصطلاحات انہوں نے یوز کی ہیں, فارسی کی ہیں, کچھ انہوں نے خود بنائی ہیں اپنے آپ کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے, اپنی فکر کو کمیونیکیٹ کرنے کے لیے. اور ایسے ایسے اچھوتے موضوعات کو انہوں نے چنا ہے, اتنے متنوع موضوعات ہیں کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے. اور ہر ایک میں ریسرچ ہے, ہر ایک میں نئی باتیں ہیں, ہر ایک میں نئے دلائل ہیں. یہ چیز جو ہے اس سے ثابت ہوتا ہے وہ کتنے بڑے مفکر کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ ایک صحافی کو وارث میر کی طرح بہادر, دیانتدار اور جیدار ہونا چاہیے. ضیاء مارشاء اللہ کے خلاف پروفیسر وارث میر کی صحافتی جد و جہد کے اعتراف میں ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان نے 1988 میں انہیں انسانی حقوق کے خصوصی ایوارڈ بعد از مرگ سے نوازا. 2012 میں حکومت پاکستان نے پروفیسر وارث میر کو ان کی صحافتی خدمات اور جمہوریت کی بحالی کے حوالے سے جد و جہد کے اعتراف میں پاکستان کے اعلیٰ ترین سول اعزاز ہلال امتیاز بعد از مرگ سے نوازا, جو ان کے صاحبزادے عامر میر نے وصول کیا. دو ہزار 2013 میں ہی حکومت پنجاب نے پروفیسر وارث میر کی تعلیمی خدمات کے اعتراف میں لاہور کے علاقے پنجاب یونیورسٹی سے گزرنے والے نیو کیمپس انڈر پاس کو وارث میر انڈر پاس کا نام دے دیا, جو کہ جامعہ پنجاب میں میر صاحب کی آخری آرام گاہ سے چند فرلانگ کے فاصلے پر واقع ہے. اسی برس وفاقی حکومت نے پروفیسر وارث میر چیئر کے قیام کا بھی اعلان کیا. حبیب جالب نے جو جمہوریت کے لیے لڑی گئی اس جنگ میں وارث میر کے ساتھ تھے, ان الفاظ میں وارث کو خراج تحسین پیش کیا. حق پرستو صاحب کردار وارث میر تھا, عامروں سے برسر پیکار وارث میر تھا, اس کی تحریروں کے رہتے تھے ہم منتظر, سچ تو یہ ہے حاصل اخبار وارث میر تھا, وقف تھا اس کا قلم انسانیت کے واسطے, اہل غم کا مونس و غمخوار وارث میر تھا, فکر اس کی اصل میں ملائیت کی تھی شکست, زی نگاہ واقف اسرار وارث میر تھا, لفظ اس کا تیر تھا باطل کے سینے کے لیے, اہل حق کا قافلہ سالار وارث میر تھا, ظلم سہتا تھا نہیں کہتا تھا ظلمت کو ضیا, آنسوؤں کو پی کے نغمہ بار وارث میر تھا, دوست تھا وہ بے مثال اور آدمی تھا بے نظیر, سر بسر جالب محبت پیار وارث میر تھا.